مولانا سجاد مولوی صاحب ماں بڑا قافلہ نعرہ تکبیر قافلہ بڑا ہے کون وے ابھی تو 8 10 گاڑی دکھ گئی ہے کریٹا ہی ہے لیکن سامنے سے دکھے گا سر چلانا ہے یار ویڈیو بنانا سبھی سائڈ میں جاؤ ایک بار سائڈ میں جاؤ حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب زندہ آباد نعرہ تکبیر اللہ اکبر جی اور الحمدللہ قریب 29 سال ہو گئے اس کو جی بھائی محمود مدنی صاحب بھی یہاں آ چکے ہیں قیام آرام بہت بڑا پروگرام ہو چکا مولانا اجمیری صاحب سورت ناندیڑ سے ہر سال ایک سال میں ایک مرتبہ شعبان کے مہینے میں تشریف لاتے ہیں الحمدللہ جی کتنے بچے ہیں جی 113 کا ایڈمیشن ہے لیکن 100 کے لگ بھگ بچے رہتے ہیں کمی پیشی بھی ہوتی رہتی ہے جی جی گاڑی تھوڑا آگے بڑھا دے مائک چڑھ جائے آگے سے جو آبادیوں سے دور چل رہے ہیں یہ اس ملک میں اسلام کی حفاظت کے مورچے ہیں قلعے اور آپ لوگ جو یہاں پڑھاتے ہیں خدمت کرتے ہیں وہ سب اسلام کے سپاہی ہیں ان مورچوں پر اللہ نے آپ کی ڈیوٹی لگائی ہے بہت بڑا کام آپ کر رہے ہیں اللہ اس کام کو بے حد قبول فرمائے اس کام کے ذریعے سے اللہ آپ کو اپنا قرب اور ولایت کا مقام عطا فرمائے اور جو چھوٹے چھوٹے بچے یہاں آپ ان کو پڑھا رہے ہیں رکھ رہے ہیں کھلا رہے ہیں پلا رہے ہیں یہ امت کا سرمایہ ہے کیا پتا ان میں سے کوئی آگے چل کر کیا کون بن جائے کون حسین احمد مدنی بن جائے کون اشرف علی تھانوی بن جائے کون حکیم الاسلام قاری محمد طیب بن جائے کون کیا بن جائے کچھ نہیں پتا اس لیے دل سے مبارکباد اس بات پر کہ اللہ نے آپ کو اس ملک میں اسلام کی حفاظت کے لیے چنا ہے عام طور پر ہمارا معاشرہ ہمارا سماج چھوٹے چھوٹے مدرسوں میں پڑھانے والے حافظوں قاریوں استاذوں کی کوئی زیادہ عزت نہیں کرتا کوئی زیادہ قدر نہیں کرتا
میری گزارش ہے اپنے تمام دوستوں ساتھیوں سے جو استاد ہیں حافظ ہیں قاری ہیں مکتب میں پڑھاتے ہیں یا مدرسے کی کسی طرح خدمت کرتے ہیں کہ وہ یہ یقین رکھیں کہ زمانہ ان کی عزت کرے یا نہ کرے اللہ ان کی عزت کرے وللہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین اور جس کی اللہ عزت کرے اس کی زمانہ کوئی عزت نہ کرے اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں بس اتنا خیال رکھیں کہ بہت محبت سے بچوں کو پڑھائیں بیجا سختی بالکل مت کریں بہت نرمی بہت پیار بہت محبت اس سے بچوں کو پڑھائیں تربیت کریں بچوں کو انسان اچھا انسان بنائیں چھوٹی چھوٹی چیزیں سکھائیں بچوں اپنے چپل جوتے کیسے اتارا کرو کیسے رکھا کرو کیسے اٹھا بیٹھا کرو سلام کیسے کرو مصافحہ کیسے کرو ادب کیسے کرو اپنی کتابوں کا قرآن مجید کا ادب کیسے کرو مدرسے کا ادب کیسے کرو استادوں سے گزارش ہے کہ 24 گھنٹے میں ایک بار اللہ سے گڑ گڑا کر اپنے لیے اور مدرسے کے لیے اور بچوں کے لیے دعا ضرور مانگیں دعا کرنے والا استاد کچھ اور ہوتا ہے اور دعا نہ کر کے پڑھانے والا استاد کچھ اور ہوتا ہے زمین آسمان پر افسوس یہ ہے کہ آج کل رواج ختم ہو گیا ہمارے اکابر جب درجے میں آتے تھے پڑھانے کے لیے تو دور کا ساتواں حاجت پڑھ کر رو رو کر دعا کرنے کے لیے آتے دعا کر کے آتے میں نے اپنے کتنے استادوں کو دیکھا میں اپنے والد ماجد کو دیکھتا تھا کہ وہ جس وقت پڑھانے بیٹھتے تھے اس سے بہت پہلے سے وہ دعا شروع کرتے تھے اور ایسے پڑھاتے تھے بالکل کہ گریہ ہی تاری رہتا تھا حدیث شریف کے اسباق پڑھاتے تھے روتے رہتے تھے طلبہ بھی اکثر روتے رہتے استادوں کا رنگ بچوں پر چڑھتا ہے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے یہ اللہ نے آپ کے حوالے کیے ہیں بنائیے ان کو بناؤ ان کو بڑے سے بڑے آپ بنا سکتے ہیں آپ کی محنت آپ کی محبت آپ کی شفقت آپ کا اخلاص آپ کے اخلاق اور آپ کی راتوں کی دعائیں تقدیر بدل دیں گی اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت مبارک کریں بہت بہت ہمتیں دیں اعلیٰ درجے کی قبولیت عطا فرمائے اور اسی راستے سے آپ کو اپنا قرب کا مقام عطا میں اپنے لیے بھی آپ سب سے دعا کی درخواست کرتا ہوں آپ سب کی دعاؤں کا محتاج ہوں آئیے دعا کے لیے حاضر کریں سبحان اللہ وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ مکہ مدینے سے بہت دور ایک چھوٹے سے دیہات میں آسمان کے نیچے کھلے آسمان کے نیچے درختوں کے سائے میں اللہ آپ کے یہ فقیر بندے بیٹھے ہیں اللہ بوڑھے بھی ہیں بچے بھی ہیں جوان بھی ہیں استاد بھی ہیں شاگرد بھی ہیں مدرسے کے خادم اور کارکن بھی ہیں اللہ ہم سب کو معاف فرما ہم سب کی مغفرت فرما ہم سب کو اچھا سچا پکا مسلمان بنا اللہ ہمیں ایمان عطا فرما اللہ ہمیں نیک بنا دیجئے اللہ ہمیں نیک بنا دیجئے اللہ ہمیں نیک بنا دیجئے جو گناہ ہو گئے انہیں معاف کر دیجئے اللہ بہت ہوئے گناہ بہت ہوئے بہت ہوئے اگر آپ نے شرط لگائی ہوتی کہ صرف نیک لوگ میرے سامنے ہاتھ پھیلائیں تو آپ کی ذات کی قسم ہم میں سے ایک بھی ہاتھ پھیلانے کی ہمت نہ کرتا مگر کمال قربان جائیں آپ کی رحمت پر آپ نے کہا گنہگاروں میں تمہارا بھی رب ہوں تم مجھ سے مانگو میں معاف کروں گا اللہ نیک لوگوں کی دعائیں تو ضرور قبول ہوتی ہوں گی
مگر ہم خطاکاروں کی بھی آپ کے سوا سننے والا کون ہے؟ اللہ ہمیں معاف کر دیجئے، معاف کر دیجئے، آج معاف کر دیجئے، ابھی معاف کر دیجئے، اور بقیہ زندگی میں ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچائے رکھیے، جب موت کے وقت آئے کلمہ اور درود زبان پر جاری ہو، آسانی سے موت آ جائے اور ایمان کامل پر روح نکل جائے، اور آپ جب آپ کے پاس پہنچیں تو بغیر حساب کتاب کے آپ ہم سب کو معاف کر دیں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ بے مصافحہ کوئی صاحب نہ کریں، میں معافی چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔